अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आपको इस वीडियो में अदरक जो जिंजर है इसका उगाने का बताऊंगा कि किस तरह जैसे कि मैंने हल्दी उगाने का तरीका आपको पहले बताया था। उसकी वीडियो भी आपने देखी होगी, अगर नहीं देखी तो मेरी डिस्क्रिप्शन में जाकर जो है वो इस वीडियो को या प्लेलिस्ट में जाकर इसको उगाने की जो है वो तरकीब सीख सकते हैं। तो अदरक को उगाने के तरीका और हल्दी का उगाने का तरीका सेम ही है और मौसम भी एक ही है, लेकिन अदरक को उगाने के लिए हल्दी और अदरक में एक थोड़ा सा जो मैं आपको बताना चाहता हूँ डिफरेंस है, जो कि एक ट्रिक्स भी है और एक टिप भी है। अक्सर लोग इसलिए अदरक को उगाने में जो है फेल हो जाते हैं, क्योंकि वो ये ट्रिक जो है ये अदरक उगाने के लिए जो बहुत ज़रूरी है वो ये नहीं करते कि इस वीडियो में मैं आपको अदरक उगाने के लिए बहुत जो है वो आपको ये ट्रिक और टिप्स बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप को अदरक का इस इंट्रोडक्शन करवाना चाहूँगा। तो दोस्तों, ये जो अदरक है हल्दी की तरह ये भी एक स्पाइस है, यानी कि मसाला है। ये पाकिस्तान में और हिंदुस्तान में हर घर में अच्छी तरह इस्तेमाल होता है और काफ़ी इस्तेमाल होता है, और दोनों ममालिक के इसकी जो काश्त है काफ़ी वसी पैमाने पर की जाती है। मेरे जो पाकिस्तानी भाई हैं, अगर वो मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो उनके लिए मेरा ये मैसेज है कि वो मेरे जो किसान भाई अगर जो मेरी वीडियो देख रहे हैं उनके लिए मेरा मैसेज है, पाकिस्तान के ज़राई इदारे की तहकीक के मुताबिक मैं उनको ये बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान की ज़राई तहकीक के मुताबिक पंजाब के ज़िला गुजरांवाला और कसूर में इसकी बेहतर काश्त की जा सकती है। ये काफ़ी गर्म तर मिजाज मसाला जात है, तो जो इसकी कसूर में इसकी बेहतर काश्त की जा सकती है। कसूर का इलाका इसके लिए बहुत जो है वो अच्छा है, समझा गया है महकमा ज़राअत की तफ्तीश के मुताबिक। तो ये काफ़ी गर्म मसाला जात है। तो और बलगमी अमराज जो हैं और पेट की जो गैस है आपके लिए है, तो इसमें काफ़ी ये मुफीद है, इसका इस्तेमाल आप कीजिए, ठीक है। इसके जो हार्वेस्ट का मौसम है वो भी जो हल्दी का मौसम है, मतलब कि दिसंबर का, इसका और हल्दी का हार्वेस्टिंग का मौसम है वो दिसंबर का ही है। सेम ही मौसम है, सेम ही उगाने का सो करने का इसको सीज़न है। इसको भी आप काट कर लगा सकते हैं, मगर इसकी प्रोडक्शन हल्दी के मुकाबले में जो है वो थोड़ी कम होती है। इसको तो 1 किलो अदरक से आप सिर्फ 5 किलो या 10 किलो या 5 किलो अदरक हो सकता है। इसको भी आप किसी भी सीज़न में लगाएं तो ये मिट्टी में हल्दी की तरह ही जो है वो स्टोर ही रहता है, और मौसम आगाने पर मिसाल के तो जो मौसम आगाने पर खुद ब खुद उग जाता है। मसलन आप फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने इसको मिट्टी में अब तो दिसंबर में या अक्टूबर में सो कर दिया तो ये जनवरी फरवरी में अपने मौसम के मुताबिक खुद ही उगाएगा। तो ये मिट्टी में स्टोर रहता है, आप इस बात की टेंशन ना लीजिए। तो माय व्यूवर्स, आप इसको किसी भी मौसम में ग्रो कर सकते हैं, सिर्फ ये अपने मौसम आने पर ही ये ग्रो करेगा। अगर इसको उगाने का तरीका ये मैं आपको बताता हूँ, जो मैंने आपसे ट्रिक की जो बात की है, इसका सबसे पहला ट्रिक ये है कि ये जो अदरक मार्केट में आता है ये फ्रेश होता है, आपको पता नहीं है, ना दुकानदारों को पता है, सब्ज़ी फरोशों को ये कितने दिन का यानी कि मिट्टी से निकाला हुआ है। तो लिहाजा आप ये सबसे बड़ा ट्रिक है कि आप इसको 2-4 दिन शेड एरिया में रखें, ताकि इसका जो थोड़ा सा मॉइस्चर है वो जो है वो कम हो जाए। तो इस बाद में आप इसको जो है वो ग्रो कर सकते हैं। तो माय व्यूवर्स, ये सबसे बड़ा मैंने आपको ट्रिक बताया है। और दूसरा ये कि आपको ये मैंने बता दिया, आप इसको किसी मौसम में भी ग्रो कर सकते हैं। ग्रो करने से पहले ये जो इसकी आप इसको काट कर भी जो है वो ग्रो कर सकते हैं।
یہ دیکھیں جس طرح میں یہ نائف سے کاٹ رہا ہوں، مگر شرط یہ ہے اس کے جو کاٹے ہوئے سپر پہ یہ آنکھ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ جس طرح یہ میں ابھی تھوڑا سا ادرک ہے، یہ بھی اس حصے پر آنکھ جو ہے بنی ہوئی ہے، یہیں سے روٹنگ سٹارٹ ہوگی۔ اس طرح آپ ان کو کاٹ کر بھی تھوڑے سے ادرک کو کاٹ کر بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ میں ان کو کاٹ کر لگا سکتا ہوں انشاءاللہ۔ یہ میں آپ کو بتا دوں مائی ویورز، یہ جنوری کے مہینے سے اپریل تک آپ اس کی جو پروپوگیشن ہے وہ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے اس کے چند ٹکڑے کر لیے ہیں اور ان کو جو ہے اس میں یہ میں نے کوکو پیٹ جو لی ہے، یہ 2-4 ٹکڑے میں جو ہے وہ نکالے لیتا ہوں ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے، آپ کو دکھانے کے لیے، کیونکہ میں نے اکثر ہلدی کی ویڈیو میں بتایا ہوا ہے اس کی پروپوگیشن، اور ہلدی کی پروپوگیشن کا طریقہ بیسٹ یہی ہے کہ آپ اس کو کوکو پیٹ یا پیٹ موس میں کچھ دن کے لیے جو ہے وہ اس کو دبا دیں جب تک یہ اپنی تھوڑی سی روٹس نہ نکال لے، تو آپ اس کو نکالیے گا مت۔ تو جب یہ روٹس نکال لے گا تو ہم اس کو تو جو ہے مٹی میں وہ اس کو لگا دیں گے، کیونکہ بہترین طریقہ ہے۔ ادروائز اگر آپ مٹی میں لگاتے ہیں، کچھ لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے مٹی میں لگانے کی، تو اس لیے یہ بہتر طریقہ ہے۔ اکثر فارمر لوگ بھی جو ہے اس کی کاشت کرتے ہیں، اسی طریقے سے کرتے ہیں۔ جب اس کی روٹس نکل آئے آرگینک کے کھاد میں دبا دیتے ہیں، تو ان کو اپنے جو ہے کھیتوں میں روٹس نکالنے کے بعد جو ہے وہ لگا دیتے ہیں، سوئل میں کھیتوں میں لگا دیتے ہیں۔ تو ابھی آپ سے دوسرا ایکسپیریمنٹ بھی میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اس کو یہ میں نے جو 2 ٹکڑے نکالے ہیں، ان کو میں چھوٹے سے پوٹس میں لگا کر آپ سے جو ہے وہ تجربہ شیئر کروں گا۔ یہ تو میں نے کوکو پیٹ میں لگا لیا، ابھی یہ 2-4 ٹکڑے جو یہ نکالے ہیں ان کو میں چھوٹے پوٹس میں لگاؤں گا بھالو مٹی میں، ٹھیک ہے، جو سلٹ سوئل ہوتی ہے نہر سے، اس میں لگاؤں گا۔ دیکھیں تو تب پتہ چلے گا اس کوکو پیٹ میں اور اس کو سوئل میں لگانے میں کتنا ڈیفرنس ہے، اور کون سی یہ پروپوگیشن اس کوکو پیٹ والی یا یہ سوئل والی جو ہے وہ کون سی پہلے پروپوگیشن سٹارٹ ہوتی ہے۔ اس طرح آپ کو تجربہ ہو جائے گا کہ کون سا طریقہ، کون سا میتھڈ بیسٹ ہے۔ تو مائی ویورز، یہ آپ کے سامنے 2 پوٹس میں نے تیار کر لیے ہیں۔ ان میں جو میں نے سوئل میڈیا تیار کیا ہے، ان میں کیا ہے وہ صرف سلٹ سوئل ہے، اس میں کسی قسم کی جو ہے آرگینک کمپوسٹ وہ شامل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے بالکل کسی قسم کی آرگینک جو ہے اس میں کھاد یوز نہیں کرنی، نہ ڈی اے پی، نہ لیف کمپوسٹ، نہ کوکو پیٹ، بلکہ یہ بالکل سمپل جو ہے وہ سادہ مٹی میں اس کی پروپوگیشن کرنی ہے۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ میں آپ کو خاص ٹرک بتا دوں، یہ ہمیشہ اکثر لوگ اس لیے فیل ہو جاتے ہیں، یہ آپ نے ہمیشہ زمین سے، یہ دیکھیں جس طرح میں گڑھا کھود رہا ہوں مٹی میں، 3 انچ کم سے کم 3 انچ اس کو لگانا ہے۔ یہ جس طرح یہ میں لگا رہا ہوں، یہ اس طرح میں 2-1 میں لگا دیتا ہوں اور اس کے اوپر مٹی ڈال دیتا ہوں۔ کم سے کم آپ نے 3 انچ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ آپ نے لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے اوپر سے تھوڑا سا پانی دے دیں۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں اس کی جو اپڈیٹ ہے اس کا رزلٹ بھی آپ سے جو ہے وہ شیئر کروں گا۔ یہ میں آپ کو خاص ٹپس اینڈ ٹرکس بتا رہا ہوں، کیونکہ اکثر لوگ میرے ویورز جو ہیں
وہ اس طرح ہلدی اور ادرک لگانے میں فیل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک پوٹس اور یہ دوسرے پوٹس میں اس کو لگاؤں گا. اس میں بھی اس طرح کا کم از کم 2 یا 3 انچ جو ہے وہ اس کو آپ نے سوئل میں ڈیپ لگانا ہے. یہ میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کیونکہ یہ ڈیپ ہی ہلدی اور ادرک ایسی چیز ہیں، یہ 2-3 انچ ڈیپ ہی لگے تو یہ جلدی سٹارٹ ہوتی ہیں. اس میں ایک پیس جو ہے وہ لگا رہا ہوں. یہ دیکھیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس کی جو ہے اس کا جو اسپراؤٹنگ رزلٹ ہے وہ میں آپ کو دکھاؤں گا. اوکے، تو دوستو نیکسٹ ویڈیو میں جو آپ کو ہے وہ ہلدی کی ویڈیو میں جو ہلدی ہے وہ بھی اگانے کا بتاؤں گا. تقریباً ان کا طریقہ جو ہے وہ سیم ہی ہے. اوکے، تو دوستو اب یہ لگ چکے ہیں، ان کو پانی دے دیجئے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبا کر گھنٹی کو بجا ڈالیں تاکہ آپ کو مزید آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے. تو دوستو کیونکہ میں انشاءاللہ کچھ دن بعد جو ہلدی ہے اس کا بھی مکمل طریقہ بتاؤں گا. اس کے مقابلے میں جو ہلدی ہے یہ تو میں نے آپ کو بتایا تھا 1 کلو سے آپ 5-10 کلو ادرک لے سکتے ہیں. جو ہلدی ہے وہ آپ کافی اس کی 1 کلو سے تقریباً 40-50 کلو ہلدی پیدا کر سکتے ہیں. آپ ان کو اگائیے. تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ہلدی کی ویڈیو بنا کر دکھاؤں گا. اس لیے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے. اوکے، تو تھینک یو فار واچنگ. بائے.